حضرت ازرق بن قیس بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس حالت میں نماز پڑھتے دیکھا کہ ان کی سواری کی لگام ان کے ہاتھ میں تھی، جب انہوں نے رکوع کیا تو لگام ان کے ہاتھ سے چھوٹ گئی اور سواری چل پڑی۔ تو حضرت ابو برزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ الٹے پاؤں چلے، انہوں نے ادھر ادھر توجہ نہ کی حتیٰ کہ اپنی سواری کو جا ملے اور اسے پکڑ لیا، پھر اسی حالت میں چلتے ہوئے اپنی نماز والی جگہ پہ آ گئے اور اپنی نماز مکمل کر کے سلام پھیرا۔ پھر انہوں نے فرمایا، بے شک میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت سارے غزوات میں شرکت کی، انہوں نے بہت سارے غزوات گنوائے، تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رخصتیں اور آسانیاں دیکھی اور یہ رخصت نماز میں بے وقت ضرور چلنا میں نے انہی میں سے لی ہے۔ اگر میں اپنی سواری کو اسی طرح چھوڑ دیتا حتیٰ کہ وہ جنگل میں پہنچ جاتی، پھر میں ایک بڑی عمر کا بزرگ رات کے اندھیرے میں اسے تلاش کرتا، تو یہ میرے لیے بہت بھاری اور گرا کام تھا۔